नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नसरुल्लाह राना माहिर अमराज़ नाकान आप की खिदमत में हाजिर है। आजकल बरसात का मौसम है, हवा में नमी है, लोग गर्मी से बेजार हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो नमी के साथ कुछ मसाइल पैदा होते हैं। कानों में फिंसियों का बन जाना। मेरे पास कल भी 2-3 मरीज़ आए हैं, कोई मंडी बहाउद्दीन से था, एक लोधरा से था, दूसरा मरीज़ यकीन करें वो रेंगिया खान से आया हुआ था। ये ठीक नहीं हो रही, बार बार होती हैं। कान में बॉयल हो जाता है, which is a very troublesome thing. A boil in the ear gives lot of problem. जैसे boil in the nose, ये भी एक बहुत बड़ी मसला होता है। लेकिन लोग इसकी एक्चुअली अहमियत ही नहीं सेहत के लिए। हमारे पास लोग और चीज़ों के लिए प्रायोरिटीज़ हैं, पैसा भी है, तो जो भी है, बट एज लॉन्ग एज द हेल्थ इज देयर उसके लिए कोई प्रायोरिटी नहीं है। अब बिलीव करें कि नाक में अगर बॉयल बन जाता है, इसको आप प्रॉपर हैंडल नहीं करते, यहाँ से इन्फेक्शन कैन शूट टू द ब्रेन। ये इतना एरिया जो है ना, इसको डेंजरस एरिया ऑफ द फेस कहते हैं। यहाँ से इनिशियली वेन्स होती हैं और यहाँ से इन्फेक्शन जो ट्रेवल करता है, नाक में फिंसियाँ बन जाती है, वो फिर दिमाग के अंदर चली जाती है, वो काफ़ी लंबी चौड़े मसाइल पैदा हो जाते हैं। इसी तरह जो कान में फिंसियाँ, कान में बॉयल बन जाना, ये भी इस मौसम में बहुत ज़्यादा, क्योंकि हवा में मॉइस्चर है, गर्मी है, ऊपर से लोड शेडिंग है, पसीना बहुत आता है लोगों को। अब ये सारी चीज़ें जो है ना नेगेटिव है, ये उस तरफ ले जाती हैं जिससे फोड़े फिंसियाँ नाक में बने, कान में बने। बेहतर है कि मैं आपको ये बताऊंगा कि एक तो अगर किसी को शुगर है, जिनकी शुगर बढ़ी हुई होती है, उनके कानों में, उनके नाक में, इस हिस्से में अक्सर बॉयल बन जाते हैं। उनको बड़ा ही केयरफुली ट्रीट करना चाहिए। ये नहीं है कि आप लापरवाही करें। अब रह गए जहाँ तक नाक में अंदर की जो बाहर की, तो ये बन गई हैं अंदर। इस मौसम में, बरसात में, अक्सर मरीज आते हैं उनके नाक में पॉलिश होने में। आज भी मेरे पास 2 पेशेंट आए, एक तो वाटेक्सिंग से था, दूसरा पेशेंट जो था वो पेशाब से था, कि नाक में उनके इतनी मोटी मोटी गदूर थी। अब ये गदूर नाक की जो है, ये आम सी चीज़ नहीं है। सबसे पहले उसकी असेसमेंट एंड एवेल्युएशन होनी चाहिए कि किस वजह से है। गदूर एलर्जी की वजह से ज़्यादातर होती हैं, जिनको हम नेजल पॉलीपाई कहते हैं, या इन्फेक्शन की वजह से हो सकती हैं। उसके बाद सबसे बड़ी बात है कि अल्लाह रहम करे मैलिग्नेंट भी हो सकती हैं। सम टाइम वी टेक आउट, सेंड इट फॉर द हिस्टोपैथोलॉजी, वहाँ से रिपोर्ट आती है लैब में से कि जी इसमें तो कैंसर है। अब उसका हल है अगर बर वक्त, लेकिन अगर वो नाक में जो पॉलिप है बना हुआ, वो इन्वेट करके आँख में चला गया है, आँख बाहर आ गई हुई है, उस सूरत में फिर काफ़ी मसाइल पैदा होते हैं। ये मैं डरा नहीं रहा, मैं आगाही दे रहा हूँ। मैंने पाकिस्तान में टेलीविज़न पे जो PTV एक होता था, उसमें मैं लोगों को आगाह करता था कि आप कम अज़ कम बुनियादी चीज़ें जो हैं, कि अगर नाक में गदूर बनी हुई है तो आप किसी स्पेशलिस्ट को डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपने दिखा लें, ताकि बर वक्त उसका हल हो जाए। हमारे पास आते हैं जब एक तरफ से एक आँख ऐसे अब बाहर आ रही होती है, सिस्टम एज सी बल्जिंग ऑफ एन आई, क्योंकि उधर की जो साइनस है, ये मैक्सिलरी साइनस है, समझिए। ये मंगला डैम है, ये तरबेला डैम है, ये 2 डैम्स हैं जिनमें वो रेशा रूशा जो जिसे वो कहते हैं जी कीड़ा गिरता है, इनको हम साइनसेस, ये दे आर कॉल्ड एज द मास्टर साइनसेस। मैक्सिलरी साइनसेस आर मास्टर साइनसेस। वैसे तो ये फ्रंटल भी हैं, पीछे एथमाइड में भी है। ये मैं बड़ी टेक्निकल बातें आपसे कर रहा हूँ जो मेरा ख्याल शायद आप ना समझ सकें, बट वन शुड बी वेरी केयरफुल। आज मेरा टॉपिक, ये जो टॉपिक है जनरल है, कि आजकल के बरसात के मौसम में पेशेंट, कल कौन से मेरे पास आए हैं, मेरा ये जे रोड पे अपना ENT का क्लिनिक है, हॉस्पिटल है, इसमें हम सारी चीज़ें जो है उनको डील करते हैं। तो मरीज़ बेचारे बड़ी बड़ी दूर से, कोई गिलगित से आता है, बल्कि कोटली आज़ाद कश्मीर से भी कल मरीज़ था। अब वो मिस हैंडल हो जाते हैं। अब कान में अल्लाह रहम करे बॉयल बना हुआ है, उसको अगर प्रॉपरली नहीं हैंडल करते तो वो काफ़ी फिर ट्रबलसम बनता है। इसी तरह जो नाक में पॉलिप्स हैं, उनको लेज़र से भी हम ठीक कर सकते हैं। लेज़र के साथ वो वेपोरेट हो जाती है नाक में से जो पॉलीपस हैं, जैसे धुआं हो जाता है, तो उनके दोबारा होने के चांसेस कम हो जाते हैं। नॉर्मली अगर आम तरीके से, कन्वेंशनल तरीके से निकाला जाए, तो जैसे घास काटते हैं, ये पॉलीपाई फिर दोबारा हो जाते हैं। अब हमारे जुल्म यही है कि लोग जो है मेंटली प्रिपेयर नहीं होते, पहले तो ऑपरेशन की तरफ से, ऑपरेशन से भागते हैं। जैसे मैंने ये न्यू हॉस्पिटल लाहौर, जहाँ पर मैंने ज़िंदगी का एक तवील अरसा गुजारा है, आउटडोर में जब हम ऑपरेशन की तरफ मरीज़ को जरा ले जाते थे, वो कहते थे नहीं जी डॉक्टर साहब रहने दो, कोई फूक शूक दसो, कोई दवाई दस दो, कोई पाप दस दो। लेकिन
اصل یہ ہے کہ یہ جو ناک میں غدود بنے ہیں ان کا پراپر علاج ہونا چاہیے. اس طرح کان میں بھی غدود بن جاتے ہیں جس کو آرل پالیپائی کہتے ہیں. کان میں اس حصے میں ایک چھوٹا سا اتنا سا نظر آتا ہے جو اکثر بچوں میں بھی سی. ہر چیز کا علاج ہے لیکن صبر سے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہمارا جو ابھی ریسنٹلی جب میں نے سار کانفرنس جہاں لاہور میں کروائی ہے اسی موسم میں دیکھا ہے کہ اس موسم میں پورے انڈیا، بنگلہ دیش، سری لنکا بارش ہے، ہوا میں نمی ہے اور اس کے مسائل تقریباً ایک ہی جیسے ہیں. میں نے دیکھا ڈھاکہ میں بھی بڑی بارش ہو رہی ہے، سری لنکا میں ہوتی ہے، ہمارے ساتھ نیو دہلی ہے، اس کا موسم اور ماحول تقریباً لاہور جیسا ہی ہے، ناٹ مچ ڈفرنس. اور چھپڑوں میں لوگ جاتے ہیں، نہاتے ہیں، پانی جو ہے وہ گندا ہو جاتا ہے، تالابوں میں بھی گندا ہو جاتا ہے. جو لوگ پانی کی بہت بڑی اصلاح ہوتا ہے، صفائی اور ستھرائی کی بڑی ضرورت ہے. گندا پانی جہاں لگے گا کوئی نہ کوئی مسئلہ کریٹ کر دے گا. ناک ایک ایسی چیز ہے کہ اگر یہاں بوائل بنے تو اس کو پھر میں ریپیٹ کروں گا. ہماری جو اسٹینڈرڈ ٹیکسٹ بکس ہیں ان میں یہی لکھا ہوا ہے کہ اے بوائل آن دا نوز شوڈ بی ریسپیکٹڈ. یہ ڈینجرس ایریا ہے. ہماری جو دوسری کانفرنس تھی وہ کٹمنڈو میں ہوئی جہاں پر میں نے سائنٹفک سیشن کو چیئر کیا. وہاں بھی انہوں نے بات کی کہ بھئی یہ جو نیزل پالیپائی وہاں کافی ہیں. وہ ٹھنڈا سا علاقہ ہے قدرے جیسے احمد آباد ہے، نہیں احمد آباد کی طرح کا ہے کٹمنڈو شہر. وہ پہاڑی ہے، درمیانہ سا، بہت زیادہ سردی بھی نہیں ہے، گرمی بھی نہیں ہے، لیکن لوگوں میں الرجی کا ایلیمنٹ کافی ہے. وہاں پر میرا جو اپنا تجربہ ہے کیونکہ میں نے سال کانفرنس لاہور میں کرائی، اس کا میں سیکرٹری جنرل رہا ہوں، پھر میں وائس پریزیڈنٹ رہا ہوں. ان تمام وجہ سے مجھے اکثر موقع ملا کہ میں کولمبو میں بھی گیا ہوں، میں کٹمنڈو میں بھی گیا ہوں. کٹمنڈو میں ناک میں خاصے لوگوں کے مسائل تھے، جبکہ ہمارے یہاں پر اس موسم میں اب جولائی شروع ہو گئی ہے، جولائی ہے، اگست ہے، ان میں پھوڑے پھنسیاں جب بازوؤں پہ جسم پہ نکلنے ہیں تو ناک اور کان میں بھی نکل رہے ہیں. کان کا درد آج کل بڑا مریض آ رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب کان درد ہو رہا ہے. حالانکہ بات زیادہ نہیں ہوتی، بعض اوقات ویکسی سویل اپ کر جاتی ہے، لیکن اس کے لیے ایک اسپیشلسٹ ڈاکٹر کی ضرورت ہے. یہ شیر کی کچار ہے، اس میں ویسے پنگے بازی نہیں کرنی چاہیے کہ آپ کو چابی لی، خود ہی قطرے ڈال لیے، خود ہی اس کو ڈاکٹر بن گیا. ENT بڑی سپر اسپیشلٹی ہے. کان اللہ تعالیٰ نے جسم میں انتہائی نازک چیز بنائی ہے اور اس کی جو پرابلمز ہیں وہ دو طرح کی ہیں، ڈیفنس اینڈ ڈسچارج. یہ ہماری جو امریکہ میں کانفرنس ہوئی ہے اورلینڈو میں، اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ یہ جو دو میجر پرابلم ہیں کان کی اگر ٹھیک ہو جائے تو بندہ ہیلتھی ہے. کہ کان میں سے اگر کان میں سے پیپ آتی ہے ڈسچارج تو اس کو ٹھیک کریں. وہ سرجری سے بھی ہو سکتی ہے، میڈیسن سے بھی ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ اگر کان میں بہرا پانا ہے تو اس کے لیے انہوں نے مجھے وہاں پر کوکلیئر امپلانٹ کے لیے ایک چھوٹی سی CD دی. پروفیسر جینیفر جو اس وقت پوری دنیا کی پریزیڈنٹ تھی، شی واز دیئر. یہ امریکن اکیڈمی نے وہ کانفرنس ہوسٹ کی تھی اینڈ آئی ریپرزینٹڈ پاکستان. انہوں نے کہا جی اپنے ملک میں لے جائیں. میں نے کہا جی میں PTV پہ میرا پروگرام اس زمانے میں چلتا تھا، یہ ہیلتھ فورم، تو میں اس میں ہمارے جو پروڈیوسر تھے وہ کرامت مغل صاحب، ان کو بھی میں اکثر ان کو کہتا تھا کہ جب میں باہر گیا تو آپ کے لیے کوئی اچھی چیز لے آؤں گا. بڑے خوش ہوئے. پھر ہمارے جو ہیلتھ فورم پروگرام اسی وجہ سے ٹاپ 10 میں آ گیا کہ ہم لوگوں کو جدید چیزیں بتاتے تھے. یہ لاہور سینٹر سے چلتا تھا. طارق عزیز صاحب کا ایک پروگرام ہوتا تھا، غلام گار میرا پروگرام، جس میں ہم ہیلتھ کی، میں صرف ہیلتھ کے اوپر بات کی ساری زندگی. میں نے سب سے زیادہ لیکچر دیے، پاکستان میں کسی ڈاکٹر کو یہ موقع نہیں ملا. اور میں اللہ تعالیٰ کا مشکور ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمت دی کہ میں نے عام بندے کو بھی ایجوکیٹ کیا. پاکستان میں جو اسٹریٹ میں چلنے والا بندہ ہے، جو گھاس کاٹنے والا بندہ ہے، گھر میں صفائی کرنے والا، وہ بھی سمجھ سکے کہ کان میں چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی. ناک جو ہے اس کے اوپر اگر بوائل ہے تو اس کو کلیئر رکھنا. اب میں اس کے ساتھ ہی آپ کو جو دوسری بات بتانا چاہتا ہوں وہ ہماری یہ کانفرنس جو تھی اس میں واشنگٹن DC میں، وہاں بھی لوگ آئے ہوئے تھے. کوئی چائنا سے آیا تھا، کوئی جاپان سے تھا. میرے ساتھ جو جاپان سے جو پروفیسر سوزوکی آئے ہوئے تھے وہ کھڑے ہیں، اور ساتھ انڈیا سے جو پروفیسر تھے ان کی آپ فوٹوگرافس دیکھ رہے ہیں. وہ انہوں نے کہا کہ بھئی کان کے معاملے میں وی شوڈ بی ویری کیئرفل. ہیئرنگ لاس از اے بگ پرابلم. تو اس کے لیے ماڈرن چیزیں اڈاپٹ کریں تاکہ لوگوں کو ہم وہ سہولت دے سکیں جو ڈیولپ کنٹریز میں بھی ہے. ڈیولپمنٹ کنٹریز میں تو کافی کچھ ہے، لیکن ہماری جو تھرڈ ورلڈ ہے اس میں ابھی فیسلٹیز نہیں ہے. تو ان کو ہم نے امپروو کرنا ہے. اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.